start with you, Amir Ilyas Rana साहब, मुझे बताएं जो कहा था इरशाद भट्टी से शुरू करेंगे। आपका सबसे पहले तारुफ कराया था मैंने। हाँ, और सबसे पहले मुबारकबाद आपको पता होना चाहिए कि जहाँ भट्टी साहब आ जाए दोनों के सीनियर हैं, दोनों के सीनियर हैं, और इनको पहले मौका नहीं इनको ही बोलना चाहिए, लेकिन मुबारकबाद कि आपने रिपोर्ट कार्ड का माहौल बनाया, 4 बंदे बुलाए, हालांकि वहाँ से मुझे सैलरी मिलती है, लेकिन आपसे मैं आप 10 में बुलाया, हमारी औकात क्या है, तो मैंने ये इस्तेजाज और मुबारकबाद दोनों रिकॉर्ड किया। मैं आपका बहुत शुक्रगुजार हूँ, आप मेरे प्रोग्राम में आए, आपने हमें इज्जत दी, उसके लिए आपको शुक्र। मैं हमेशा दूंगा, मरना है इस ऐद में आपसे नाफरमानी पड़नी चाहिए। जिंदगी आप कहना क्या चाह रहे हैं ये बात करके? जिंदगी और मौत अल्लाह ताला के हाथ है। ये हमारे हर ऐद के दोस्त ये हमारे मीडिया की एस्टेब्लिशमेंट है आज। नहीं आप जो कहना चाह रहे हैं वो खुल के गए। वैसे जो टीवी देख रहे हैं उन्हें अच्छी तरह पता है कि एस्टेब्लिशमेंट कौन था है और रहेगा, लेकिन बहरहाल मीडिया की एस्टेब्लिशमेंट की टर्म आपने अच्छी इस्तेमाल की, उसके लिए मैं आपका शुक्रगुजार हूं। आमिर भाई के खिलाफ मैं कोई बात नहीं सुनूंगा। नहीं कोई बात नहीं, मैं हम आपके बारे में बात कर रहे हैं, उनके बारे में बात ही नहीं हो रही। अच्छा जी, आमिर इलियास आपकी इजाजत से भट्टी साहब, ठीक है। आमिर इलियास साहब, मुझे ये बताइएगा कि नून लीग ने जो बयानिया छोड़ दिया था फैजाबाद धरना केस की सूरत में, वो दोबारा एक दफ़ा हाईलाइट होता दिखाई दे रहा है। ये पेशरफ क्या नून लीग के लिए आपके ख्याल में हौसला अफजा है, क्योंकि उनका बड़ा इसके ऊपर स्टांस था, क्योंकि अब उन्हें बहरहाल पोजीशन लेनी पड़ेगी इस मामले पे, तो आपके ख्याल में वो तैयार है? मेरा ख्याल है उससे बहुत पहले इसको निमट जाना है, क्योंकि नून लीग को जो पोजीशन लेनी है, अगर वो इक़्तिदार में आते हैं तो पोजीशन की बात तब होगी, लेकिन मेरा ख्याल है इलेक्शन से पहले ये फैसला हो जाएगा कि फैज़ाबाद में जो फैज़ आम जारी था और जो नाम उसके अंदर लिखा हुआ है उनको प्रमोशन दे दी गई, 2 से 3 स्टार कर दिया गया। फैसला कुछ और था। चीफ जस्टिस आज क्या बात कह रहे थे कि मुझे इम्प्लीमेंटेशन बताएं, सब ने विड्रा कर ली, तो अब पोजीशन ये आ गई कि उस फैसले पे अमल दरामद करना है। अब सार आलम साहब ने क्या अल्फिया बयान दिया, उन्होंने एक नाम ले लिया कि जी मुझे फैज साहब का फ़ोन आया था, ठीक है, उन्होंने कहा वो आपके ऊपर जिरा करेंगे और दोनों एक दूसरे पे करोगे। उसने कहा जी मैं कलमा पढ़ के तैयार हूँ। अब इस चीज़ों को हम कब तक छुपाएंगे? क्लियर होना चाहिए ना, ताकि आइंदा भी आप आगे चलें कि जी आज जो बैठे हैं अगर उनका कोई किरदार है तो उस पर भी बात अभी तो एक नई इंक्वायरी होनी है ना, उसके बाद एक नई हुकूमत आ जाएगी, फिर क्या? मेरा ख्याल है कि ये फैसला पहले हो जाएगा। मुझे नहीं ख्याल है, मेरा ख्याल है कि सुप्रीम कोर्ट इसलिए आजकल आपके ख्यालात बड़े एक्यूरेट साबित हो रहे हैं। मैं आपको बताऊं ना, ये जो सुप्रीम कोर्ट है, हम आपके ख्याल को जो है वो खबर समझने को तैयार। मैं अपना ख्याल ही कहूंगा। नहीं, मैं ये इसलिए कह रहा हूं ये चीफ जस्टिस इसलिए नहीं आए कि यानी नून लीग की आजमाइश से बच जाए। नहीं, फैसला इसलिए रोक लिया जाए कि मैं जाते हुए दूंगा 27 सफ़े का फैसला 90 दिन का मैं तब दूंगा जब उसकी अमल दरामद की कोई सूरत नहीं रहेगी। मतलब ये, और वो कह रहे हैं, उन्होंने किसी और घर की बात नहीं की, सबसे पहले सुप्रीम कोर्ट की बात की और उस शख्स की बात की जिसने इन्हें अपॉइंट किया, यानी इफ्तिखार मोहम्मद चौधरी, कि $6.5 बिलियन की डज लगी इस इदारे के फैसले से पाकिस्तान पहले ही दिन। तो मैं उन हालात को देखते हुए बात कह रहा हूं कि वो चीफ जस्टिस जिन्होंने कल एक हुक्मनामे में लिखवाया कि आईनी तशरीह का मामला 3 रुकनी बेंच का नहीं है, कम से कम 5 होना चाहिए। जब प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर का फैसला तफसीली आएगा, ये जो साहब का क्लेम है 63A का रीराइट होगा। जो फैसला आइन में किया 3 रुकनी बेंच, हर जगह पे 3 रुकनी बेंच था, बहुत सारी चीजें रिवाइज होंगी और क्लियर करनी पड़ेंगी। जब तक आप वो कहते हैं ना मैस क्लियर करें, तो कोई काजी आया है तो काजी को करना चाहिए। तो वो जो मैस क्लियर होने की बात थी वो वाया अदालत होगा। नहीं, मैस देखें बना भी वहीं से है ना, मैंने और आपने क्रिएट किया। नवाज शरीफ को सजाएं 5 रुकनी बेंच ने मेरी तारीफ दिल में की है। पनामा से अकामा में किसने निकाला, किसके साथ? एस्टैब्लिशमेंट के साथ मिलके पहली दफा अलग हुए एस्टैब्लिशमेंट और अदलिया। ये जो हमने पिछले 1 साल में देखा, वो जो एक जमानतों की एक लाइन लगी हुई थी, वो लगी भी थी ना, 9 मई के बाद रुकी है। ओके, उसके बाद ये 3 पॉइंट बड़े इंपॉर्टेंट है। आप पहले ये कह रहे हैं कि ये होना है अगली हुकूमत आने से पहले फैसला होना है। दूसरी बात आप कह रहे हैं सार आलम साहब का बयान बड़ा अहम है, क्योंकि वो चेयरमैन पैम रहा था उस वक्त, कौन था उन्हें जनरल फैज बंद कराना और वो सारा कुछ जो वो इल्ज़ाम लगा रहे हैं, कितना दबाव था। फिर वो शाहिद अब्बासी साहब का भी कहते हैं, उन वज़ीर आज़म ने कहा मुझे, फिर उन्होंने ये शाहिद अब्बासी वही है ना जो अपनी पार्टी पे तो बरस रहे हैं, और जब वज़ीर आज़म थे और साकिब निसार ने बुला के कहा कि नैब में ला में तरमीम की तो मैं उड़ा दूंगा, बिल ही नहीं पेश किया। ये इतने बड़े बहादुर हैं। ओके, चले अब इस पे जरा आहिस्ता आहिस्ता और प्रोग्राम को खोलेंगे ना भट्टी साहब। ये बताएं, ये पेंडोरा बॉक्स खुलता है तो इसके क्या असरात होंगे? जरा खुल के बोलना है आपने। देखिए, आज जरा खुल के खेलना है। आप एक ऐसे चैनल पे जहां आप खुल के बात कर सकते हैं। जान की अमान पा ली, ज़ाहिर आपने दी है तो पा ली। एक तरफ मेरा भाई आमर है, दूसरी तरफ मेरा भाई आदिल।
عادل نہیں عادل اور دوسری طرف عامر ہے. عدل بنا جمہور نہ ہوگا. عامر کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ عدل بنا جمہور نہ ہوگا. ارشادات عالیہ سننے کے لیے بیٹھے. یہ عامر وہ والے نہیں ہیں الف مدہ والے نہیں ہیں, یہ عین والے عامر. اچھا میرے لیے وہی ہیں. ہم تو یہی کہہ رہے ہیں کہ ارشادات عالیہ کافی دباؤ میں لگ رہے ہیں بھٹی صاحب. پچھلے سین کے پودینہ کھا چکا ہوں, اس میں نمک بھی تھا, لہٰذا میں اس کے خلاف نہیں. آپ کے خیال میں اس کے کیا اثرات ہوں گے اور یہ اس وقت کیوں ہو رہا ہے سر؟ دیکھیے اس میں آج کی سماعت بڑی امپورٹنٹ. ایک تو بات یہ ہے کہ جو ایک سوال اٹھایا گیا کہ ماسٹر مائنڈ کون ہے ایک, اور دوسرا ہمارے بھائی ابصار عالم صاحب کا جو بیان حلفی ہے. فائز عیسیٰ قاضی صاحب جب چیف جسٹس بنے تھے توقع تھی یہ لگے گا نظر ثانی جو ہوئی ہے تو, اور لہٰذا ان کو اب اس پر کہ دھرنا ہوا کیوں, اس کے پیچھے محرکات کیا تھے, اس کے پیچھے مطالبات کیا تھے, اس کے پیچھے لوگ کون تھے, یہ سارا ٹروتھ کمیشن بنا لیں اپنے زیر نگرانی. حکومت کی تو انہوں نے فیکٹ فائنڈنگ مسترد کر دی کمیٹی کی رپورٹ, تو اپنے نیچے کوئی بنا لیں اور اس کا ہونا چاہیے اینڈ منطقی انجام تک جانا چاہیے تاکہ یہ آئندہ ایسا نہ ہو. پہلی بات. دوسری بات, جناب فیض اس میں پھنستے نظر آ رہے ہیں. اب وہی آ رہا ہوں. دوسری بات ہے ایک کو امپورٹ کر کے پورے ملک کو یرغمال بنایا گیا. وہ غالباً طاہر القادری صاحب کی بات, غالباً نہیں یقیناً. ہاں تو طاہر ایک شخص کینیڈا کا نام بھی آ گیا نا, ایک شخص کینیڈا سے امپورٹ ہو یا لندن سے انگلینڈ سے امپورٹ ہو, پورا ملک یرغمال نہیں ہونا چاہیے. یہ تو طے شدہ بات ہے. ڈوئل نیشنل کی بات کی نا انہوں نے کہ وہ تو کینیڈین تو سکھوں کے اوپر جا کے اتنا لڑے انڈیا سے, اور یہاں ہماری حکومت نے اعتراض ہی نہیں کیا. اچھا دوسری بات ہے شاہد خاقان عباسی صاحب کو بھی بلانا چاہیے کیونکہ انہوں نے ایک اپنے ایگزیکٹو آرڈر سے پیمرا کو بائی پاس کر کے سارے ٹی وی چینل آف کرا دیے تھے. کیونکہ ابصار صاحب کہتے ہیں نا جب مجھے دباؤ آ رہا تھا تو میں نے ان کو کہا میں یہ اس طرح بند نہیں کر سکتا. سر آپ سن لینا, احسن اقبال صاحب کو بھی بلانا چاہیے کہ فیض حمید جب ڈی جی سی تھے ان کے دستخط تھے معاہدے پہ, تو وزیر داخلہ احسن اقبال کے کیوں دستخط تھے؟ سویلین بالادستی تھی نا, کہتے کہ میں نہیں کرتا بھائی. انہوں نے ان کے ساتھ معاہدہ کر اگر وہ ان کو چاہیے, اس وقت فیض آباد دھرنے والے کہتے کہ فیض حمید یا جن باجوہ ہماری دیں, اس کے علاوہ ہم مانیں گے نہیں, تو احسن اقبال صاحب کو بلانا چاہیے. اور پھر اگر میس کلیئر کرنا ہے تو مشاہد اللہ کو بھی بلائیں کیونکہ انہوں نے بھی ایک اور دھرنے کی بات کی تھی. مشاہد اللہ مراد نواز شریف صاحب کہ جنہوں نے ان سے وزارت لے لی تھی. اچھا رات کو ایک شخص نواز شریف صاحب کہتے ہیں میرے پاس آیا کہ مستعفی ہو جائیں, نواز شریف صاحب کو بلانا چاہیے. ریکارڈنگ بھی ہے نواز شریف صاحب کے پاس جو انہوں نے کسی ایک میٹنگ میں چلائی تھی ایک سابق آرمی چیف کے سامنے کہ یہ بندہ آپ کا جو دھرنے میں کر رہا ہے, ان کو بھی بلانا چاہیے. بٹ اس کا فیض آباد دھرنے نہیں, میں ویسے کہہ رہا ہوں اور میں ویسے کہہ رہا ہوں دھرنا ہی تھا نا. میں آپ 2014 دھرنے پہ چلے گئے. ایک فائز عیسیٰ قاضی صاحب سے میری درخواست ہے, آپ یہ کہہ رہے ہیں اگر بلانا ہے. نواز شریف کے پاس کوئی نہیں گیا تھا, اسحاق ڈار نے فون کیا تھا نواز شریف کو ایک شخص جب ان کے گھر آیا تھا. اچھا پھر ایک اور شخص جب جس کے گھر آیا تھا. اچھا میں نے تو ابھی ان سے مانگی نہیں ہے. آپ کمپلیٹ مجھے لگ رہا ہے میاں محمد نواز شریف صاحب میرے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں. ہمارے پاس حقائق بیٹھے ہیں, آپ جو مرضی نام نہیں آپ میاں محمد نواز شریف, ہمارے پاس حقائق ہیں. ہر بندہ اپنا بیٹ سنبھال پودینہ کھا چکا ہوں میں, آپ کا پودینہ نمک کھا چکا ہوں, بٹیر کھا چکا ہوں. سب سے زیادہ اس وقت باخبر ترین آپ تھے. ہاں ہم تو پھر بھی سیکنڈ ایئر میں تھے, ہمیں تو انہوں نے سویلین. اب میں تو وہ لفظ بھی نہیں استعمال کر سکتا کہ اس وقت یہ ریل. اور اگر آپ نے وہ لفظ استعمال کیے تو میں شعیب اختر کے گاڑی پہ ہاتھ رکھ کے جو گفتگو کی تھی وہ بھی بتاؤں گا. اچھا دوسری بات ہے میرے بھائی, یار آپ شعیب اختر بیچارے کو کیوں کنٹروورشل, پہلے پوری کرکٹ ٹیم کنٹروورشل ہوئی ہے, وہ تو بڑی پرائڈ سے کھیلا ہے کرکٹ پاکستان کے لیے, ہڈیاں توڑوائی ہیں اس بندے نے, بیچا نہیں اپنے آپ کو اس بندے نے, وہ تو باہر بھی لڑتا رہا اندر بھی مخالفین سے لڑتا رہا. یہ آپ نے غلط بات کیا ہے, آبجیکٹ مائی لارڈ. میں نے آپ نے اتنے قورمے کھائے ہیں شعیب اختر پاکستان کے لیے کھیلا ہے, تو اب تو میں اس کا نمک حلالی تو کرنے دو نا. اچھا کہیں نہ کہیں گھسیٹ کے لانے دو. اچھا دوسری بات, شعیب اختر پاکستان کا پرائڈ ہے. اچھا ایک بات ہے کہ ایک شخص کو امپورٹ کر کے ملک کو یرغمال نہیں ہونا چاہیے, لیکن سر میں فائز عیسیٰ قاضی صاحب سے بصد ادب درخواست ہے کہ وہ شخص کیوں دھرنوں پہ آیا. جب آپ سیکیورٹی بیریئر ہٹانے جائیں گے ان کے 14 بندے یا 11 بندے مار دیں گے, خواتین کو منہ میں گولیاں ماری. دھرنا بھی کھلے. ہاں میں چاہتا ہوں. ہاں جو میں حالانکہ بات 16 کی ہو رہی ہے. اچھا دیکھا نواز شریف صاحب ایک منٹ میں مجھے ٹوک رہے ہیں, میں نے نہیں ٹوکا. محمد نواز شریف میرا جواب دے رہے ہیں. خواتین و حضرات, ارشاد بھٹی آج امپورٹنٹ ہو گیا. تیرے پودینے کی قسم, تیرے بٹیروں کی. آپ لوگ کمپلیٹ کر لیں. اچھا تیرے دال ماش کی قسم. بھٹی صاحب کمپلیٹ کریں نا ذرا. بھٹی صاحب میں نے پھر بیرسٹر صاحب نہیں, مجھے کمپلیٹ ہی نہیں کرنا. میں کہہ رہا ہوں کہ نواز شریف صاحب اکٹھے جواب دیں, وہ ہر بات پہ جواب دے رہے ہیں. اچھا اب یہ ہے بھائی جان کہ ایشو یہ ہے میری جان کے, کا نام عامر الیاس رانا ہے سر, میرے لیے وہ نواز شریف صاحب. اصل میں یہ چاہ رہے ہیں میں ان کو اوریجنل جواب دوں, میں نہیں دوں. یہ آپ کو اپنی وکٹ پہ لانا چاہتے ہیں. دیں تاکہ میں تو حقائق پہ بات کرتا ہوں. سر دیں تاکہ, اور اپنی انفارمیشن اگر اوریجنل جواب دیں گے تو میں کہوں گا یہ میرا موثر ہے, مجھے ایکسٹینشن دی تھی. کسی کی دی ہوئی انفارمیشن پہ بات کرتا ہوں. اچھا قرآن پہ الف دیتے. اچھا میری اپنی انفارمیشن.
اچھا نہیں میں ایگری کرتا ہوں. اور بٹی صاحب کو میں نے ہی انفارمیشن دی تھی کہ راحیل شریف کو ایکسٹینشن نہیں مل رہی. ہاں دی تھی. اچھا ہاں دی تھی. اچھا پوچھ لیں. اچھا انہوں نے آگے کچھ اور کہنے بتائی ہوگی. نہیں جو بھی جس کو بھی بتانی تھی نہیں مل رہی. میں فیصلہ کر لیا. اچھا انہوں نے بتائی تھی. ہاں بتائی تھی. تو پھر تو آپ زیادہ انفارم ہوئے. بٹی صاحب بھائی میں کہہ رہا ہوں کہ میاں محمد نواز شریف نے مجھے ایکسٹینشن دی. وہاں ہم ہوں گے. اچھا جہاں سیویلین ہوں گے ایکسٹینشن کس نے دینی تھی؟ قرآن پہ حلف لے کے. اچھا آگے سنیں. اچھا چلیں میں آپ دونوں سے ریکویسٹ ہے. آپ دونوں یہ والا لگا رہے گا مجھے. بیرسٹر صاحب کی طرف بولوں گا. بیرسٹر صاحب اچھا مجھے ایک جملہ دو جملے سر. تو ایک وہ ہے کہ 14 بندے مار دیے, ان کو بھی لے, ان کی ابھی تک نہیں چیف جسٹس صاحب ان کو ابھی تک انصاف نہیں ملا, وہ خود پیشیاں بھگت رہے ہیں, ان قتلوں کو بھی ساتھ جوڑے جس کی وجہ سے وہ شخص آیا. غلط آیا صحیح ہے بات کی بات ہے.